पिछले 3 साल रियल स्टेट कंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट बिजनेस के लिए बहुत खराब हुए हैं। 3 साल से पूरी पाकिस्तान की कौम, चाहे उसमें प्रोफेशनल हो, चाहे बिजनेसमैन हो, चाहे इंडस्ट्रियलिस्ट हो, तकलीफ के दिन गुजारे हैं। अनफॉर्चुनेटली जब भी पाकिस्तान का टेक ऑफ का वक्त आता है तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसा गेम फंसा दिया जाता है कि वो टेक ऑफ स्लो डाउन हो जाए या रुक जाए। इसमें 10 मिलियन लोग यानी पाकिस्तान में 1 करोड़ लोग इससे रोजगार हासिल करते हैं। वाहिद इंडस्ट्री जब ये चलती है तो 74 एलाइड इंडस्ट्री जिसमें स्टील है साथ चलती कि इस इंडस्ट्री को मत बंद करें, इसको चलने दे। ये दुनिया की पहली मुल्क बनने जा रहा है जहाँ पर उसके सिटीजन यानी पाकिस्तानी को पाकिस्तान में प्रॉपर्टी खरीदने की इजाजत नहीं होगी। पिछली गवर्नमेंट थी, उनकी प्रायोरिटी थी हाउसिंग और वो फोकस थे। हर हफ्ते प्राइम मिनिस्टर जो थे मीटिंग करते थे हाउसिंग की और इम्पेडिमेंट्स दूर करते थे। ये हुकूमत आई, इन्होंने वो तमाम पॉलिसीज खत्म कर दी। एक वो लोग हैं जो वो क्रिमिनल्स हैं जो गवर्नमेंट की लैंड पे कब्जा करके या प्राइवेट लैंड पे कब्जा करके वहां पर प्लॉट की कटिंग करते हैं, बेचते हैं, रातों रात भाग जाते हैं। हमारी सहाफी बिरादरी को उनको भी खड़े होना चाहिए। अगर नहीं बात मानी जाए तो उनको बाइकआउट भी करना चाहिए। भाई जमाल खबरें डिजिटल से आज हम आबाद के चेयरमैन मोहम्मद हसन बख्शी साहब से गुफ्तगू कर रहे हैं। इस वक्त कराची में सिंध में प्रॉपर्टी के हवाले से अभी आर्मी चीफ साहब भी आए थे गुज़िश्ता दिनों। आर्मी चीफ साहब से आपकी बड़ी तफसीली गुफ्तगू हुई। मौजूदा सूरत-ए-हाल को प्रॉपर्टी की और बिल्डर के हवाले से किस अंदाज से देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया और कि आज आप और हम इत्मीनान से बैठ के बात कर रहे हैं। देखिए, पिछले 3 साल रियल स्टेट कंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट बिजनेस के लिए बहुत ख़राब गुजरे हैं। मार्केट पिछले 25, 30, 40 साल का ट्रेंड ये रहा है कि स्लाइटली एप्रिसिएशन ही मिलता है तो लोग इन्वेस्ट करते थे। पिछले 3 साल में मार्केट तकरीबन -25-30% हुई है, तो लोगों के लिए ये फेवर्ड प्लेस ऑफ इन्वेस्टमेंट नहीं रहा। जब मेरा पुराना दौर था तो उस वक्त ट्रम्प साहब थे और इस दौर में भी मैं और ट्रम्प साहब पार्टनर हैं। सो अब क्या सूरत-ए-हाल है? अब सूरत-ए-हाल है कि 3 साल से पूरी पाकिस्तान की कौम, चाहे उसमें प्रोफेशनल हो, चाहे बिजनेसमैन हो, चाहे इंडस्ट्रियलिस्ट हो, तकलीफ के दिन गुजारे हैं। वो कैसे? एक आम आदमी के लिए फूड इन्फ्लेशन, एनर्जी इन्फ्लेशन, एक इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए आप समझे बिजली के बिल का एनर्जी इन्फ्लेशन, बैंक के हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट। अब 3 साल बाद पाकिस्तान में कुछ इन्फ्लेशन नीचे आ रहा है और इसी तरह बैंक के इंटरेस्ट भी नीचे आ रहे हैं। सो ये वो वक्त है कि इस वक्त पूरी पाकिस्तान कौम को उन कुर्बानियों का समर हासिल करने का वक्त आया है कि ये पैसा जब बैंकों से 29 ट्रिलियन रुपीस डिपॉजिटेड है, जब ये पैसा बैंकों से निकलेगा तो होना ये चाहिए, ख्वाहिश हमारी ये है और हम सब की दुआ भी ये है कि पैसा पाकिस्तान में इन्वेस्ट हो, ये पैसा इससे पाकिस्तान में एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो, रेवेन्यू जनरेट हो, इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट हो, हमारा जीडीपी बढ़े और खुशहाली की तरफ, इकोनॉमिक खुशहाली की तरफ आए। तो इस ये बहुत बड़ा मौका है। बहुत मतलब मैं समझता हूँ कि इसमें हम सब फायदा उठा सकते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली मुझे कभी कभी ऐसा लगता है कि जब भी पाकिस्तान का टेक ऑफ का वक्त आता है तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसा गेम फंसा दिया जाता है कि वो टेक ऑफ स्लो डाउन हो जाए या रुक जाए। मैं इसलिए कहता हूं कि जिस इंडस्ट्री को मैं बिलोंग करता हूं, इसमें 10 मिलियन लोग यानी पाकिस्तान में 1 करोड़ लोग इससे रोजगार हासिल करते हैं। ये वो वाहिद इंडस्ट्री है जब ये चलती है तो 74 एलाइड इंडस्ट्री जिसमें स्टील है, सीमेंट है, पाइप्स है, टाइल्स हैं, एक्स्ट्रा और मजीद 74 इंडस्ट्री साथ चलती हैं। ये वो इंडस्ट्री है जिसमें खरीदार भी पाकिस्तानी, बनाने वाला भी पाकिस्तानी, ज़मीन भी पाकिस्तानी, मजदूर भी पाकिस्तानी, जो मटेरियल लगता है ना, सीमेंट, सरिया, बजरी, स्टील, ये भी सब पाकिस्तान का। बल्कि एक्सपैट्रिएट पाकिस्तानी यहाँ अपना मकान खरीदने के लिए रेमिटेंस भेजते हैं। ये वो इंडस्ट्री है जिसमें हम नहीं कहते, स्टेट बैंक और वर्ल्ड बैंक कहता है कि 12 मिलियन मकानों की पाकिस्तान में शॉर्टेज है। सो ये वो इंडस्ट्री है, जब वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुई, जर्मनी तबाहली की इकॉनमी की शिकार थी,
تو یہ انڈسٹری کو چلایا گیا کہ اکانومی چل جائے, امپلائمنٹ جنریٹ ہو. یہ وہ انڈسٹری میں اس لیے بتا رہا ہوں جس نے دبئی کو دبئی بنانے میں ایک بہت کلیدی رول پلے کیا. یہ وہ انڈسٹری ہے جو نیا سعودی عرب جو بننے جا رہا ہے نا, تو یقین مانے وہاں پر بھی یہی انڈسٹری رول پلے کرے گی. یہ وہ انڈسٹری ہے کہ جس میں اگر کام کرتا ہوں اور تجربہ رکھتا ہوں, تو میں اگر یو کے, یو ایس اے, کینیڈا, جرمنی جاؤں تو مجھے وہ نیشنلٹی بھی دینے کو تیار ہے. میرے بچوں کو فری ایجوکیشن, فری ہیلتھ بھی دینے کو تیار ہیں, کیونکہ وہ دیکھتے ہیں کہ یہ امپلائمنٹ جنریٹ کرتے ہیں. ہر ملک کی پہلی فکر یہ ہوتی ہے کہ اپنے لوگوں کو امپلائمنٹ دے. تو ہمارے یہاں یہ میں نے اتنی تمید اس لیے باندھی کہ ابھی ہمارے یہاں ایک قانون انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے جس کے پیچھے ہمارے ایف بی آر والے بہت پڑے ہیں, اور انہوں نے اسمبلی میں یہ ڈال دیا ہے اور سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی سے پاس ہو گیا. ہمیں پتہ بھی نہیں, ویب سائٹ پہ بھی اویلیبل نہیں ہے, آج بھی نہیں ہے. کل ڈال دیا ہو تو مجھے نہیں پتا, بٹ آج تک نہیں ہے. وہ قانون کیا ہے؟ وہ قانون یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں پاکستانی اگر 1 کروڑ روپے تک کی پراپرٹی لے گا تو ہم ان کو اجازت دیں گے وہ فائلر ہے یا نہیں ہے. اور وہ اگر 1 کروڑ سے اوپر کی پراپرٹی لے گا, سو اگرچہ وہ فائلر ہو تو بھی اس کو ایلیجیبل پرسن بننا پڑے گا. ایلیجیبل پرسن کی انہوں نے ترجمہ رکھا ہے وتھ سگنیفیکنٹ ریسورسز, اور سگنیفیکنٹ ریسورسز کا تجربہ رکھا ہے کیش اینڈ کیشیبل ایسیٹس. سو کیا ہماری یہ عام آدمی, آپ اتنے سینئر آدمی ہیں, تجربے کار, کیا سمجھ سکیں گے یہ؟ سو یہ ہم اور کرپشن کا دروازہ کھولنے جا رہے ہیں. لوگوں کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ پاور آف اٹارنی پہ سودے کریں, سیل ایگریمنٹ پہ سودے کریں, صرف قبضے خریدیں, قبضے بیچیں, ٹرانسفر نہیں ہو, اور یا دبئی پیسے لے جائیں. اب پرسوں سے, پہلے صرف دبئی کا مسئلہ تھا, پرسوں سے مکہ اور مدینہ میں بھی پاکستانیوں کو پراپرٹی لینے کی, پراپرٹی بنانے کی, پراپرٹی کا کاروبار کرنے کی اجازت مل گئی ہے. سو ہم اپنے لوگوں کو خود راستہ بند کر رہے ہیں کہ ایک ہائی وے ہے, آپ ہائی وے پہ آ جائیں, داخل ہو جائیں, ٹول ٹیکس پہ پہنچیں تو آپ پوچھیں نا کہ یہ ٹیکس ہے آپ نے دیا کہ نہیں, آپ بولتے ہیں ہائی وے پہ نہیں ڈلو, کچے سے نکل جاؤ. سو مجھے بہت انفارچونیٹ لگتا ہے, اور یقین مانو گھنٹوں میں جا کے اسلام آباد میں اس کیس کو پلیڈ کر رہا ہوں, اور لوگ بھی آتے ہیں ہمارے ساتھ, پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں اور اس انڈسٹری سے متعلق کہتے ہیں کہ اس انڈسٹری کو مت بند کریں, اس کو چلنے دیں. یہ دنیا کی پہلی ملک بننے جا رہا ہے جہاں پر اس کے سٹیزن یعنی پاکستانی کو پاکستان میں پراپرٹی خریدنے کی اجازت نہیں ہوگی. یہ دنیا میں کہیں نہیں ہے. دنیا میں یہ بھی کہیں نہیں ہے, چاہے وہ ڈیولپ کنٹری ہو یا ان ڈیولپ کنٹری ہو, کہ آپ کو این او سی لینی پڑے گی پراپرٹی خریدنے سے پہلے. دنیا کہتی ہے آپ پراپرٹی لے لیں, ہم آپ سے بعد میں پوچھ لیں گے آپ کی سورسز کہاں ہیں. آئے تو ہمارے پاس, تو ہم واحد ملک بننا جا رہے ہیں, اور پاکستان کا ہم چاہتے نہ چاہتے ہوئے نقصان کرنے جا رہے ہیں. بخشی صاحب, یہ ابھی پہلے دور میں بھی آپ پریزیڈنٹ رہے ہیں آباد کے, تو ابھی جیسے آپ نے فرمایا کہ وہ ابھی بیچ میں اس جو پیریڈ کے اندر بیرونی جو سرمایہ کاری ہے اس میں کمی آئی ہے, مقامی طور پہ کمی آئی ہے, وہ کافی فرق پڑا ہے. اس کی کیا وجوہات ہے کہ یہ عدم اعتماد ہے یا معاشی بحران ہے؟ دیکھیے, اس کی کئی وجوہات ہیں. میں آپ کو بتاؤں, اس وقت جب میں تھا یا 4-5 سال پہلے, یہ جی ڈی پی کا 9.6% تھا, اور آج پاکستان کی جی ڈی پی کا 2.6% ہے. یعنی 3 ٹائمز کام کم ہو گیا تقریباً, یا 4 ٹائمز کام کم ہو گیا نا. آپ نے بالکل صحیح کہا. کیوں ہوا؟ کیونکہ جو پچھلی گورنمنٹ تھی ان کی پرائیورٹی تھی ہاؤسنگ, اور وہ فوکس تھے. ہر ہفتے پرائم منسٹر جو تھے میٹنگ کرتے تھے ہاؤسنگ کی, اور امپیڈیمنٹس دور کرتے تھے. یہ حکومت آئی, انہوں نے وہ تمام پالیسیز ختم کر دی. انہوں نے سبسیڈائز فائنینسنگ ایک عام آدمی کے لیے رکھی تھی, جو پہلی بار مکان لیتا ہے اس کو سبسیڈائز فائنینسنگ تھی, بہت سہولت رکھی تھی. اسی طرح اس کے بعد انٹیریم گورنمنٹ آئی. انٹیریم گورنمنٹ کے بھی فوکس میں یہ نئی چیز تھی.
اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی رہی. دیکھیں یہ ہے کیپٹل انویسٹمنٹ کا کام. ایک شخص ہے وہ جو 1-1.5 کروڑ روپے کا فلیٹ لیتا ہے یا پلاٹ لیتا ہے یا مکان لیتا ہے. ایک شخص ہے ہمارا ممبر آباد کا جو 500 یا 1000 کروڑ روپے انویسٹ کرتا ہے. سو اس کو پولیٹیکل سٹیبلٹی اور اکنامک سٹیبلٹی اس کے ساتھ کنٹینیوٹی ان پالیسیز وہ بہت ضروری ہے. سو وہ 3 سال کے پیریڈ میں یہ سب چیزیں غائب ہو گئی. اور جن لوگوں نے اس سے پہلے پروجیکٹ شروع کیے ہوئے تھے انہوں نے فرض کریں 6000 روپے اسکوائر فٹ پہ مال بیچا ہوا تھا. اس وقت ڈالر تھا 140 روپے, ڈالر ہو گیا 320, پھر کم ہو کے آج 275-80 کے درمیان ہو گیا. سو ان کی ساری وائبلٹی ختم ہو گئی. اسی طرح جو ایکسپیکٹریٹ پاکستانی تھے انہوں نے بھی کہا کہ رک جاؤ ابھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے, اتنا روپی بڑھ رہا ہے, تھوڑی دیر رک جاؤ. تو بہت ساری چیزیں ایک ساتھ آ گئی. پھر ہمارے جو لیڈر حضرات تھے, چاہے وہ پرائم منسٹر حضرت ہو, چاہے وہ فائنانس منسٹر ہوں, ان کا یہ کہنا مختلف چینلز پہ, چاہے وہ انٹیریم گورنمنٹ سے تعلق رکھتے ہوں یا اس میں ہوں, کہ ریئل اسٹیٹ کے کام میں بہت سارا بلیک کا منی لگا ہے, ہم اس کو بہت ٹائٹن کریں گے, اور آج تک ہم نے کبھی اس پہ ٹیکس ہی نہیں لگایا. تو ایک نیگیٹو سینٹیمنٹس ہو گئے جس کی وجہ سے نہ صرف اندرون ملک بیرون ملک لوگوں نے بھی, پاکستانیوں نے اس میں سرمایہ کاری روک دی, جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جو میں نے کہا کہ 74 الائیڈ انڈسٹریز ہیں جس میں سیمنٹ ہے, جس میں سٹیل ہے, ٹائل ہے, وہ 30 سے 40% پروڈکشن پہ آ گئے. اور اس میں سے بہت ساری انڈسٹریز بینکرپسی پہ چلی گئیں. سٹیل کی تو کافی انڈسٹریز کیونکہ بڑے بڑے لون لیے ہوئے تھے, 22-23% بینک انٹرسٹ ہو گیا, وہ بینکرپسیز پہ چلی گئیں, کیونکہ وہ جب تک 60% 50% پروڈکشن نہیں کریں گے تو وائبل ہی نہیں ہے. سو اسی طرح گورنمنٹ کا بھی ریونیو ڈاؤن ہو گیا. تب یہ جا کے ریئلائزیشن ہوا کہ یہ کچھ غلطی ہو گئی ہے. تب پھر پرائم منسٹر نے ایک ٹاسک فورس بنائی, ہمیں بھی ڈالا اس میں. ہم نے کہا کہ ریجن میں اگر 4% ٹرانسفر ٹیکس ہے, آپ ہم سے لیں گے 16%, آپ نان فائلر سے لیں گے 36%, تو کیسے ممکن ہے یہ کام چل سکے. تو اور جب انہوں نے ڈیٹا نکالا تو ہماری بات صحیح ہوئی. تو اب الحمدللہ دیر آئے درست آئے. محمد حسن بخشی صاحب, آپ سے آخری سوال, یہ سندھ کے حوالے میں اور خصوصاً کراچی میں, اب تو سندھ تک بھی یہ بیماری چلی گئی ہے, یہ ناجائز زمینوں پہ قبضے کر لیے جاتے ہیں, پھر ہاؤسنگ اسکیمیں جاری کر دی جاتی ہیں, عوام کو لوٹا جاتا ہے, کہ اس بارے میں کوئی آباد کی کوئی اس میں ہے جوڈیشن میں کہ اس کو کس طرح اس کو روکا جا سکے؟ دیکھیے آپ کے سوال کو میں 2 حصوں میں ڈیوائڈ کر دیتا ہوں. ایک تو وہ لوگ ہیں جو ہمارے ممبر کی زمینیں قبضہ ہو رہی ہیں, ایک وہ ہیں لیگل لیجیٹیمیٹ زمینوں پہ قبضہ ہو رہا ہے, اور ایک وہ لوگ ہیں جو وہ کرمنلز ہیں جو گورنمنٹ کی لینڈ پہ قبضہ کر کے یا پرائیویٹ لینڈ پہ قبضہ کر کے وہاں پر پلاٹ کی کٹنگ کرتے ہیں, بیچتے ہیں, راتوں رات بورڈ لگاتے ہیں اور پھر پیسے کلیکٹ کر کے بھاگ جاتے ہیں. وہ کرمنلز ہیں, وی شوڈ کال دیم کرمنلز. سو وہ کرمنلز کے خلاف دیکھیں, اور وہ آباد کے ممبر بھی نہیں ہیں, نہ ان کے پاس کوئی NTN نمبر ہے, نہ کوئی بلڈر لائسنس ہے, نہ کوئی ڈیولپر لائسنس ہے. ان کے خلاف اسٹیٹ کو بھرپور ایکشن کرنا چاہیے. اور یہ دیکھیں اسٹیٹ کی غفلت ہے. اگر آپ کی زمین 1000 گز ہے اور قبضہ ہو رہی ہے اور آپ کچھ کہہ ہی نہیں رہے, اس کا مقصد یا تو آپ کی کوئی کنائون سے قبضہ کرنے والے سے کسی, اور آپ فیملی کے ہیڈ ہیں. میں کہتا ہوں آپ کی انڈیویجول زمین نہیں, فیملی کی زمین ہے, یو آر لوکنگ آفٹر اٹ. یہ سندھ جو آپ نے کہا یہ ہم سب ایک فیملی ہے نا, یہ ہم سب کی زمین ہے. کسٹوڈین اس زمین کا ہے بورڈ آف ریونیو. زمین تو ہم سب کی ہے نا, یہ سندھ ہماری آپ کی سب کی دھرتی ہے. سو اگر کوئی قبضہ کر رہا ہے اور بورڈ آف ریونیو خاموش ہے, سو اس کا مقصد کہیں کنائونس ہے, ٹھیک ہے نا. سو ان لوگوں کو بھرپور طور پہ ان کے خلاف ایکشن کرنا چاہیے, ان کرمنلز کے, کیونکہ یہ ایک عام غریب متوسط طبقے کے آدمی کا ہوپ ختم کر رہے ہیں. نہ صرف پیسہ لوٹ رہے ہیں, ایک زندگی میں انسان جیتا ہے ہوپ سے کہ کل بہتر ہو جائے گا, میرے بچوں کے لیے چھت ہو جائے گی, میں رہوں گا, وہ چھین رہے ہیں. سو ان سے کسی قسم کی آسانی یا نرمی نہیں ہونی چاہیے. بٹ یہ اسٹیٹ کا کام ہے, یہ بلڈنگ ریگولیٹر کا کام ہے, سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا, کہ بغیر اپروول, بغیر NOC
कैसे ये चीजें बिक रही हैं? यहाँ तो पूरी तकरीबन 40%, 30-40% जगहों पे, पार्कों में चाइना कटिंग के नाम से बिल्डिंगें बन गई हैं, और उसके बारे में भी क्या वो अथॉरिटी किसी ने मंजूरी की है, क्या वो लीगल है? अगर कल को कोई फैसला होता है, कोई खुदा न खास्ता कोई फैसला होता है, अगर हुक्म आता है तो इनको सफा कर दिया जाए, इनको हटा दिया जाए, तो इनकी पोजीशन क्या होगी और इसका जिम्मेदार कौन होगा? मैं आपको एक मिसाल दूं, IPPs के एग्रीमेंट हुए, गलत हुए, ठीक है, मतलब दुनिया में अगर 10-12 सेंट में है तो यहाँ 17 सेंट में हो गए या 15 सेंट में, जो हम सुनते हैं। गवर्नमेंट ने स्टेप इन किया और उन मालिकान को बिठाया और रिवाइज किए या कैंसिल किए, बिल्कुल सही किया अगर वो गलत हुए थे। बट आपने उन अफसरों को भी तो बिठाना था ना जिन्होंने वो एग्रीमेंट बनाए। किसी ने तो बनाए होंगे ना, वो किसी ने तो वो पॉलिसी बनाई होगी, किसी पॉलिटिकल ओनरशिप ने उसको बोला होगा ओके ठीक है ये पॉलिसी। सो अगर आपने अकाउंटेबिलिटी करनी है तो ये आपको तीनों को सजा देनी है। उनको तो आपने सजा दे दी जिन्होंने प्लांट लगाए थे कि बोला भाई कैंसिल हो गए, रिवाइज हो गए, ठीक है, इन द इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री। पर जिन्होंने वो किए थे और जिन्होंने उसका अप्रूवल दिया है, सो अगर आर्मी चीफ साहब उनको नहीं पकड़ेंगे ना, तो देखिए ये पूरी चेन है। मैं कोई काम नहीं लीगल इलीगल कर सकता जब तक बिल्डिंग कंट्रोल सपोर्ट नहीं करे, किसी की जमीन पे कब्जा नहीं कर सकता जब तक बोर्ड ऑफ रेवेन्यू या लोकल इदारा मेरे साथ नहीं हो। सो सिर्फ आप अगर मुझे देंगे सजा तो ये फिर फिनॉमिना मेरे जगह कोई और आ जाएगा, वो दो प्लेयर्स तो अपनी जगह मौजूद है ना। सो मैं ये कहता हूँ इन प्रिंसिपल आपको सजा देनी चाहिए, तभी डिटरेंट कायम होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। सजा देनी चाहिए पर उन तमाम चेन को देनी पड़ेगी जो इसमें शामिल है, जो इसमें बेनिफिशियरी है। यू कैन नॉट पिक एंड चूज, यू हैव टू बी इम्पार्शियल, यू हैव टू बी वेरी क्लियर कि नहीं, नो मोर टॉलरेंस विद पाकिस्तान। अगर आप ये रखेंगे तो यकीन माने मेरे जैसे लोग भी डरेंगे। इस वक्त तो वाइल्ड वेस्ट जैसा कानून हो गया, जैसे 70s में पिक्चर आती थी ना, वाइल्ड वेस्ट, आता है घोड़े पे गन निकाली और मार दिया और चला गया। सो डर नहीं है कानून का, एनफोर्समेंट का डर नहीं है। अगर मैं देखता हूँ कि चीफ ऑफ आर्मी साहब स्टाफ से मैं जब भी मिला हूँ, सो वो इकोनॉमी के बारे में कंसर्न है, वो सोचते हैं कि चीज़ों को अच्छा किया जाए। मैं समझता हूँ, और लोग कहते हैं कि ये आपका वो नहीं है, बट मैं कहता हूँ कि भाईजान कोई भी आदमी जिसको अल्लाह ने कुछ भी इख्तियार दिया है, पाकिस्तान की इकोनॉमी को सही करने की कोशिश करेगा, चाहे वो का ताल्लुक उसका एस्टेब्लिशमेंट से हो, मिलिट्री जुडिशल अथॉरिटीज से हो, बिजनेसमैन हो, पॉलिटिशियन हो, या कोई प्रोफेशनल हो, या इसके अलावा कोई भी आदमी, मैं कहता हूँ उस मीडिया से हो, उसको हम सब ने सपोर्ट करना चाहिए। बिकॉज देखिए ये 24-25 करोड़ का मुल्क है, इसमें हमारी कितने लोग बाहर जा सकते हैं? हर साल 10-15 लोग तो जा रहे हैं, 24 करोड़ लोग तो यहीं रहेंगे। हर साल 50 लोग पैदा भी हो रहे हैं, 50 लाख लोग। सो इन सब के लिए हमको सबको खड़ा होने का, और पाकिस्तान के जिस कोने पे भी जो आदमी हमें ऐसा दिखे कि वो जायज बात कर रहा है, तो हमें उसके साथ खड़े होना पड़ेगा। देखिए आर्मी चीफ साहब इकोनॉमी को चलाने की कोशिश कर रहे हैं, मैं 2-3 मीटिंग मिला उनसे, सो मुझे ऐसा फीलर है कि नाउ हिज फोकस्ड इज टू रन द कंट्री। तो मैं ये समझता हूँ कि वो अब बिलावल साहब ने जो इक़दाम लिया, आपने कराची में देखा कि परसों उन्होंने कहा एक कमेटी बना दी लैंड ग्रैबिंग के अगेंस्ट। सो उसमें 6-7 मेंबर्स हैं, मिनिस्टर्स हैं, सेक्रेटरीज हैं। सो हम समझते कि आइस ब्रेक तो हुई ना। अब हम उम्मीद करते हैं अगर वो नहीं मानेगी तो वो कमेटी रिपोर्ट करेगी बिजनेस फोरम को, जो कि चीफ मिनिस्टर और बिजनेस कम्युनिटी उसमें है। वहां भी बात नहीं हल होगी तो ये हम मैटर ले जाएंगे बिलावल साहब के पास। देखिए ये हमने ना ये पॉजिटिव एक्टिविटी क्रिएट करनी है। अनफॉर्चुनेटली मुझे ऐसा लगता है कहीं हमारी बिजनेसमैन की भी कोताही है। हमने ना मुफाहमती पॉलिसी बहुत अरसे से इख्तियार रखी, जिसकी वजह से आज नेक्स्ट जनरेशन यहाँ कारोबार करने को तैयार नहीं है। इससे बड़ा क्या लॉस हो सकता है? मैं अपनी बात करता हूँ कि 70 साल हो गए हमें कारोबार में, 30-40 साल वालिद साहब को हो गए, 30 साल हमें हो गए, और आज हमारी 3rd जनरेशन को हमको रिक्वेस्ट करनी पड़ रही है कि आए करें काम, और वो बोलते हैं हालात क्या है।
یہ ہم سے بڑا کون لوزر ہو سکتا ہے جناب, آپ بتائیے. اگر مانے تو وی آر دا بگیسٹ لوزر. ہم نے چھوڑ رکھنی چاہیے, اور ان دی انٹرسٹ آف دا کنٹری, ان دی انٹرسٹ آف دس پروونس, ان دی انٹرسٹ آف دس سٹی, وی شوڈ گو بائی دا بک. اینڈ ہمارے میں بھی جو لوگ بک کے خلاف چل رہے ہیں, وی شوڈ میک این ایگزامپل آؤٹ آف اٹ. اتنا کریج آباد میں بھی ہونا چاہیے, بیکاز بفور آئی پوائنٹ آؤٹ فنگر ٹو یو, آئی نیڈ ٹو کریکٹ مائی ہاؤس ایز ویل. اچھا, یہ بیکا بل پاس ہو گیا ہے. اچھا, یہ اس مرتبہ نہیں پاس ہوا. اس قسم کے مختلف انداز سے 53 سے یہ معاملہ چلتے ہوئے آ رہے ہیں. ماشاء اللہ کے دوروں میں بھی ہوا, سول حکومتوں میں ہوا, سینسرشپ بھی لگے, یہ بہت ہی سختیاں بھی ہوئیں, صحافیوں کو پابند سراست بھی کیا گیا, صحافیوں کو بھی کوڑے مارے گئے. اب یہ اس بل میں جو اب یہ پیکا بل جو انہوں نے ابھی نافذ عمل ہو گیا ہے, پریزیڈنٹ نے کیا ہے, اس کے کیا کوئی استفادہ حاصل ہو سکے گا ملک کے؟ دیکھیے, میں یہ دبانے کا مقصد ہے یہ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے یہاں میڈیا, صحافی برادری بڑی اسٹرانگ ہے, سمجھدار لوگ ہیں, اور چونکہ ہمارا اس سے اتنا واقفیت نہیں ہوتی اسپیکر بل سے, بٹ مجھے یہ اندازہ ہے کہ اگر میں بھی کسی آپ کے شو میں آؤں اور کسی کے بارے میں کہوں تو کل وہ میرے پہ بھی شاید لاگو ہو جائے گا, اور پھر ہمیں بھی خاموش رہنا پڑے گا. ہوپ فلی ایسا نہیں ہوگا, بٹ ہماری صحافی برادری کو, جیسے میں نے اپنی بزنس کمیونٹی کا کہا نا, تو ان کو بھی کھڑے ہونا چاہیے, بات کرنی چاہیے. اگر نہیں بات مانی جائے تو ان کو بائیک آؤٹ بھی کرنا چاہیے. جن لوگوں نے, جن پولیٹیکل پارٹیز نے اس کو پاس کیا ہے, اگر وہ بات سننے کو ہی تیار نہیں ہے تو پھر آپ نے بھی تو وہ ان کی آواز تو آپ لوگ ہی ہے نا, چینلز ہیں, میڈیا ہے, ڈیجیٹل میڈیا ہے. سو تھوڑا سا آپ نے بھی اپنا پاور دکھانا چاہیے تاکہ چیزیں بیلنس آؤٹ ہوں. بہت شکریہ جناب بخشی صاحب, آپ نے اتنا ٹائم دیا. نہیں, شکریہ آپ کا. بڑی خیر حاصل گفتگو کی آپ.